अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। सब अपने प्यारों के साथ बहुत खुश होंगे और बहुत ही खुश और खुरम कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत के साए में रखे, मुश्किलात से दूर रखे और हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आज मैंने सोचा है कि मैं आपको एक वजीफ़े के बारे में बताती हूँ, क्योंकि मैंने जब भी जिस किसी से भी ये वजीफ़ा शेयर किया है सब ने बहुत ही अच्छा फ़ीडबैक दिया है हमेशा। तो मैं सोच रही थी कि मैं सदका जारिया के तौर पे आज अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी ये शेयर करूं। आप यकीन करें इतना पावरफुल वजीफ़ा है ये कि आपकी ज़िंदगी में कामयाबियों का टोटल पैकेज है ये वजीफ़ा। किसी भी मकसद के लिए, किसी भी मुश्किल परेशानी में आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। बहुत ही आजमूदा है, मेरा आजमूदा है और मुझे जिन्होंने बताया था उनका भी आजमूदा है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी आगे जिस किसी को बताया है अब उनका भी ये आजमूदा वजीफ़ा बन चुका है। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि इसके क्या क्या फ़वाइद लोगों को मिले हैं। अल्लाह ताला के कलाम पाक में तो वैसे ही बहुत बरकत है, लेकिन पहले मैं आप लोगों से इसके कमालात, इसके फेज़ शेयर कर देती हूँ ताकि आप मज़ीद मोटिवेट हों। वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच कीजिएगा। फिर मैं आप लोगों को वजीफ़ा भी बताऊंगी, उसे किस तरह से पढ़ना है वो भी बताऊंगी। एक तो मेरी बहुत क्लोज़ फ्रेंड हैं जिनसे मैंने ये वजीफ़ा शेयर किया था और वो कह रही थी कि मैंने आज से पहले कभी भी वजीफ़ा नहीं किया है, तो क्या ये वर्क करेगा। तो मैंने उससे बोला कि अल्लाह ताला पे यकीन होना बहुत ज़रूरी है, यकीन शर्त है। जितनी दिलजोई से, जितनी ज़्यादा तवज्जो से, जितने ज़्यादा यकीन के साथ पढ़ोगी उतनी जल्दी रिजल्ट मिलेगा। और उसने ऐसा ही किया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी उसको कुछ दिन भी नहीं हुए थे ये पढ़ते हुए तो उसका मसला हल हो गया था। एक सिस्टर कहती हैं कि उनके हस्बैंड का जॉब से रिलेटेड बहुत ही ज़रूरी टेस्ट होना था, जिसके बाद उनके हस्बैंड की प्रमोशन होनी थी। उनके हस्बैंड दिन रात मेहनत कर रहे थे, स्टडी कर रहे थे अपने फ्रेंड के साथ मिलकर, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि उन्हें कामयाबी मिलेगी। मैंने जब उन सिस्टर को ये वजीफ़ा बताया तो उन्होंने बहुत तवज्जो के साथ ये वजीफ़ा किया और उसके बाद उन्हें इतनी शानदार कामयाबी मिली कि ना सिर्फ उनके हस्बैंड ने टेस्ट को पास किया बल्कि उनका नाम टॉप 10 नंबर पे भी आया कि पहले 10 नंबर पे जिनके हाईएस्ट मार्क्स आए थे उनमें उनको कामयाबी मिली। और उसके बाद तो उन लोगों का तवक्कल और भी बढ़ गया और वो अब किसी भी मकसद के लिए इसी वजीफ़े को ही पढ़ते हैं। ना सिर्फ वो सिस्टर पढ़ती हैं बल्कि उनके हस्बैंड भी पढ़ते हैं। एक सिस्टर कहती हैं कि उन्हें रेंट पे एक घर चाहिए था, लेकिन वो 2-3 महीने से सर्च कर रही थी लेकिन कोई भी उन्हें घर मिल ही नहीं रहा था, देखना तो दूर की बात। लेकिन इस वजीफ़े की बरकत से एक ही दिन में उनको 2-2 घर दिखाए गए और उन्हें वो पसंद भी आ गया और वो वहाँ पे शिफ्ट भी हो गई। एक मदर बताती हैं कि उन्हें अपनी बेटी के वीज़े के लिए बहुत ही प्रॉब्लम थी। उनकी बेटी ने बैरून मुल्क जाना था अपने हस्बैंड के पास, लेकिन उसका वीज़ा प्रोसेस नहीं हो पा रहा था। तो जब उनको ये वजीफ़ा शेयर किया गया, इस वजीफ़े को पढ़ने की मियाद 12 दिन की होती है और उन्होंने सिर्फ 6 दिन ही ये वजीफ़ा किया तो उनकी बेटी को जो लेटर था वो रिसीव हो गया और उसका वीज़ा प्रोसेस क्लियर हो गया और वो बाहर चली गई। आप लोगों के साथ इस वजीफ़े के मेरिकल्स शेयर करने का मकसद ये है कि अगर खुदा न ख्वास्ता आप भी किसी परेशानी में मुब्तला हैं तो आप भी इस वजीफ़े को पूरी दिलजोई के साथ करें। इंशाल्लाह आपका मकसद भी 12 दिन से पहले ही हल हो जाएगा। एक सिस्टर बताती हैं कि 2 साल से वो कंसीव नहीं कर पा रही थी, हर तरह का डॉक्टरी इलाज वो कर रही थी और इस वजह से वो बहुत परेशान थी। और जब उन्हें इस वजीफ़े का पता चला तो अल्लाह ने बहुत करम किया और अल्लाह के फजल से उन्होंने बहुत जल्दी कंसीव कर लिया। तो अल्लाह ताला के कलाम में बहुत बरकत होती है। हमें जब भी कोई इस तरह के वजीफ़े मिले जिससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा हो तो हमें लाजमी तौर पे इसको आगे शेयर करना चाहिए सदका जारिया के तौर पे, ताकि जो लोग भी परेशान हैं उन्हें अपनी मुश्किलात का हल मिल सके। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये किसी स्पेसिफ़िक मकसद के लिए नहीं है, आप किसी भी मकसद के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको वजीफ़ा बताती हूँ कि वजीफ़ा क्या है और इसको किस तरह से पढ़ना है। आयत पहले मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ, अरबिक में है क्योंकि, तो अगर तलफ़ुज़ में गलती हो जाए तो अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए। या बदी अल अजाइबे बिल खैरी या बदीउ, या बदी अल अजाइबे बिल खैरी या बदीउ। या बदीउ का मतलब है ए बग़ैर ज़रिए पैदा करने वाले। तो आपने इसको 12 दिन तक पढ़ना है और 1200 दफ़ा पढ़ना है। रोज़ आपने इशा की नमाज के बाद पढ़ना है। जब आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह ताला के 99 नामों के अंदर ही ये वजीफ़ा बना हुआ है और ये वजीफ़ा 12 अदद वजीफ़े के नाम से भी मशहूर है। अव्वलो आखिर 12 मरतबा दरूद शरीफ आपने पढ़ लेना है और फिर आपने वजीफ़ा पढ़ना है। बहुत ही ज़्यादा यकीन के साथ पढ़ना है।
جب پہلی دفعہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو 45 منٹ لگ ہی جائیں گے، لیکن جب آپ کو روانی آ جائے گی، آپ کی زبان عادی ہو جائے گی تو پھر آپ کو 30 سے 25 منٹ صرف لگا کریں گے اور آپ کا وظیفہ مکمل ہو جایا کرے گا۔ اب میں آپ کو اس کے مزید معجزے بتاتی ہوں تاکہ آپ مزید موٹیویٹ ہوں اس کو پڑھنے کے لیے۔ ایک سسٹر بتاتی ہیں کہ انہوں نے اپنی شادی بھی اس وظیفے کے ذریعے کی، پھر انہیں اولاد بھی اس وظیفے کے توسل سے ملی، اور اس کے بعد ان کے ہسبینڈ کی بائک گم ہو گئی تو انہوں نے یہ عمل کیا اور 20 دن کے اندر ہی انہیں نیو بائک مل گئی۔ ایک بھائی بتاتے ہیں کہ وہ 10 سال سے ایک ہی جگہ پہ کام کر رہے تھے، لیکن صرف چند ہزار کی نوکری تھی، جتنی بھی محنت کر لیتے تھے کوئی حاصل نہیں ہو رہا تھا۔ پھر انہیں یہ وظیفہ پڑھنے کو جب ملا تو انہوں نے صرف 10 دن ہی اس کو پڑھا تو اللہ نے بہت زیادہ فضل کیا، اور اب اسی جگہ پہ وہ جاب کریں، لیکن ان کی تنخواہ اب لاکھوں میں ہے۔ اولاد کی حصول کے لیے بہت زیادہ لوگوں نے ان کو پڑھا ہے اور انہیں بہت زیادہ اس کے حیرت انگیز کمالات ملے ہیں۔ بے اولادی کا بہت ہی بہترین وظیفہ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے پاکستان کے مشہور حکیم طارق صاحب ہیں، عبقری کے جو رائٹر بھی ہیں، انہوں نے بھی جس کسی کو یہ وظیفہ بتایا ہے ہر ایک نے فیض پایا ہے، اور یہ ان کا بتایا ہوا ہی وظیفہ ہے اور لوگ اس سے فیض یاب ہو رہے ہیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کی اجازت عام ہے۔ اس کو پڑھنے کی مدت تو 12 دن کی ہے، لیکن جس کسی نے بھی پڑھا ہے اللہ کے فضل سے اس کو 12 دن پورے ہونے سے پہلے ہی اپنی مراد حاصل ہو گئی۔ جب بھی آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے تو جو بھی آپ کی مراد ہے وہ آپ نے دعا مانگنی ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے، اور آپ نے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے اور یہ بولنا ہے کہ اللہ جی اس وظیفے کے توسل سے میری یہ مشکل آسان فرما دے، میری جائز کاموں میں آسانی فرما دے، اپنے غیب کے خزانوں سے آپ کو گارنٹی دیتی ہوں نہ کی تو گنجائش ہے ہی نہیں، نہ اللہ کے فضل سے اس وظیفے میں انشاءاللہ آپ کو اپنی مراد لازمی ملے گی۔ اب جب آپ وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں 3 آپشنز ہوتی ہیں کہ یا تو 12 دن مکمل ہونے سے پہلے ہی آپ کی مشکل آسان ہو جاتی ہے، یا 12 دن مکمل ہونے کے بعد آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اگر نہیں تو پھر تیسری آپشن یہ ہوتی ہے کہ اگر لیٹ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی اس میں مرضی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہتری ہوتی ہے، کیونکہ اتنا پاورفل وظیفہ اور اتنے یقین سے کرنے کے بعد بھی اگر آپ کو نہیں مل رہا نا تو آپ نے نا امید نہیں ہونا، ڈس ہارٹ نہیں ہونا، ہمت نہیں ہارنی، بلکہ اس بات پہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو آپ مانگ رہے ہیں نا اس سے بھی کئی گنا بڑھ کے بہت جلد نوازنے والا ہے۔ اس لیے جو بھی آپ وظیفہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، چاہے یہ کر رہے ہوں یا کوئی بھی اور کر رہے ہوں، تو اپنی دعاؤں پہ، اپنے خلوص نیت پہ اور اس دعا جو آپ مانگ رہے ہوتے ہیں جس طریقے سے مانگ رہے ہوتے ہیں اس پہ پورا یقین رکھنا چاہیے۔ عبقری کے رائٹر حکیم طارق صاحب فرماتے ہیں کہ یہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے، اتنا اسٹرانگ ہے کہ اپنی بات منوا کے ہی رہتا ہے، اور آپ خود دیکھیں گے کہ جب آپ اس کو پڑھیں گے پوری خلوص نیت کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ غیب سے ایسے دروازے آپ لوگوں کے لیے کھولے گا کہ جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوں گے۔ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اس وظیفے کو بھی شیئر کر دیا، اس کی اہمیت بھی آپ لوگوں کو بتا دی ہے، کس طرح سے پڑھنا ہے، کتنے یقین سے پڑھنا ہے وہ بھی بتا دیا ہے، اور ہمارے ملک کے نامور عبقری کے رائٹر حکیم طارق صاحب کا بھی بتا دیا ہے کہ انہوں نے بھی یہ وظیفہ بہت لوگوں کو ریکمینڈ کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے پھر بھی آپ کو جن لوگوں کو میں نے بتایا ان کا جو رسپانس تھا وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ تو اب اگر اللہ نہ کرے آپ لوگ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں، اب وہ چاہے پیسے کا مسئلہ ہے، رزق کی تنگی ہے، رشتے کے مسائل ہیں، کوئی رزلٹ آنا ہے، کوئی امتحان کی پریشانی ہے، کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ اس کے لیے یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ صرف 12 دن کے اندر ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور اگر پھر بھی حل نہیں ہوتا تو آپ کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ اس میں آپ کے لیے کوئی بہتری ہے، وہ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے، لیکن آپ نے دل چھوٹا نہیں کرنا، یہ بہت پاورفل وظیفہ ہے، انشاءاللہ آپ کو بہترین نتائج ہی ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہماری باؤنڈنگ ہے نا وہ بہت سٹرونگ ہونی چاہیے، ہمارا صرف اس سے سلسلہ، اس سے رشتہ صرف وظائف کا نہیں ہونا چاہیے، ہمارا ان سے بندگی کا بھی رشتہ ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے بہت دلی لگاؤ رکھنا چاہیے۔ ابھی کل ہی میں نے فیس بک پہ ایک بہت پیاری پکچر دیکھی ہے کہ ایک پیج ہوتا ہے اور اس کے اوپر آنسو گرے ہوئے ہوتے ہیں، تو لکھا یہ ہوا تھا کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے بھی مانگ لینا چاہیے کہ الفاظ ادا نہ کرنے پڑیں اور آنسوؤں سے بات کی جائے، تو شاید اللہ تعالیٰ آپ کی دعا آپ کو 1000 درجے بڑھ کے نواز کے واپس کریں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ کبھی بھی حسد نہ کیا کریں، رشک اور حسد میں بہت فرق ہوتا ہے۔ اس بات کا یقین رکھا کریں کہ جو اللہ اوروں کو نواز رہا ہے وہ اللہ میرا بھی ہے، وہ مجھے بھی لازمی طور پہ عطا کرے گا، وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔
تو جب میری ماں مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دے سکتی تو جو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے وہ کس طرح سے مجھے محروم رکھ سکتا ہے۔ اور کبھی بھی کسی بھی وظیفے کو آزمانے کی نیت سے نہ پڑھا کریں بلکہ اس کو ہمیشہ خلوص نیت و یقین کے ساتھ پڑھا کریں۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ اس کو آگے بھی شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا رکھیے گا خیال، دعاؤں میں رکھیے گا یاد۔ فی امان اللہ۔